पता ही नहीं होता, रात को सही सोते हैं, सुबह उठते हैं जी फलानी जगह पे फलाने शहर में पर्चा होगा। ऐसे किसी वन फाइन डे आप लोगों ने उठना है, ना आप लोगों को रजब फैमिली का चैनल नजर आना है, ना इंस्टा आईडी, ना टिकटॉक आईडी, ना कोई और चैनल, प्रॉपर वैनिश, जैसे कोई चीज थी ही नहीं यहाँ पे। क्योंकि इंसान खुद डरे ना डरे, जितना मर्जी जवानी का जोश हो, फैमिली के लिए इंसान डर जाता, इंसान कमजोर पड़ जाता। FIR है जो कि मुकदमा सुनने में आ रहा था आप लोगों, 295A क्या है? ये है 295A का मुकदमा जो कि FIR दर्ज करवाई है मैंने इस वक्त हैदरी थाने में रजब भट्ट के खिलाफ। वजह यह है कि इसने इस्लाम की बेहुरमती की थी, नमाज की बेहुरमती की थी। रात को हम ठीक ठाक सोते हैं और सुबह उठते हैं तो पता चलता है कि हमारे ऊपर एक और FIR हो गई है और पाकिस्तान के किसी इलाके में भी हो गई है। मैं एक दिन अपने तमाम अकाउंट्स को डिलीट कर दूंगा, चाहे यूट्यूब हो चाहे इंस्टाग्राम हो। 40-45 लाख वो बंदा जिसको हम लोग डेली एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करते हैं उनके लिए मैं व्लॉग बनाता हूँ, उसके बावजूद मेरे साथ ये सलूक किया जा रहा है। मैं जितना बड़ा बदमाश क्यों ना हो, जवानी का मेरे अंदर जितना भी जोर क्यों ना हो, लेकिन मैं अपनी फैमिली से डरता हूँ। जब फैमिली सामने आती है तो बड़े बड़े परेशान हो जाते हैं। मैं भी इस टाइम पर यूँ ही परेशान हूँ। अगर मेरी फैमिली के ऊपर कोई भी सिक्योरिटी रिस्क आया तो मैं स्क्रीन से गायब हो जाऊँगा। ये अल्फाज है रजब भट्ट के, जो कि आज बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट थे। उसकी रीज़न ये थी कि जब से उनकी शादी हुई है मुकदमात का सिलसिला ख़त्म ही नहीं हो रहा। कोई खिलाफ वीडियो बयान दे रहा है, कोई उनको मारने की धमकियां दे रहा है, कोई बोल रहा है ये फैमिली व्लॉगिंग कर रहे हैं। और लाहौर के अंदर भी उनके ऊपर केस हुआ, पुरानी वीडियो उठा के नमाज का मामला उठाया गया। उसके बाद कराची के अंदर भी केस चल रहा है, उसके बाद मुल्तान के अंदर भी केस आ गया है। 17 तारीख को साइबर क्राइम की जो टीम है उसको टाइम दिया गया कि आपने पेश होना है मुल्तान के अंदर और रजब भट्ट वाले सारे किस्सों को बताना है। खैर मामला यहाँ पे नहायत ही संगीन हो गया। हम बार बार ये बात बोल रहे थे कि रजब भट्ट को एक तो सिक्योरिटी रिस्क है, दूसरा लोग बहुत ज्यादा उनके साथ हसद करते हैं। रजब भट्ट ये बोलता है कि भाई मैं तो गाड़ियाँ ले रहा हूँ धड़ाधड़, मैंने हैदर को गाड़ी लेके दी, शाजी को गाड़ी लेके दी, उसके बाद मैंने अपने वालिदैन को गाड़ी लेके दी, अपने लिए मैंने गाड़ी मंगवाई। मैं तो अपने आप को बिजी रख रहा हूँ, मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, लेकिन मैं किसी के प्रेशर में भी नहीं आ रहा। लेकिन चूंकि बात अब फैमिली की हो रही है, मेरी फैमिली के ऊपर जब सिक्योरिटी रिस्क आएगा तो फिर मुझे कोई ना कोई एक्शन लेना पड़ेगा। रजब भट्ट के वालिदैन भी इसको ये बात बोल रहे हैं, उसके वालिद और वालिदा, कि आप अपनी बीवी को लेके मुल्क से बाहर चले जाओ, आप लंदन चले जाओ, वहाँ पे जाके शिफ्ट हो जाओ। रजब भट्ट के वालिद बार बार उसको फोर्स कर रहे हैं। देखें ये सारा मामला है क्या। अब चूंकि रजब भट्ट को बहुत ज़्यादा फेम हासिल हो गया तो रजब भट्ट के खिलाफ कोई भी एक्शन लेगा, कोई भी आवाज़ उठाएगा तो उसको भी फेम मिलेगा। रजब भट्ट की कामयाबी के बाद बहुत से लोगों को पता चल चुका है कि यूट्यूब के ऊपर ठीक ठाक पैसा आपको मिलता है, आपको ठीक ठाक कामयाबी हासिल होती है अगर आप यूट्यूब पे अच्छा काम करते हो तो। लेकिन ये इतना आसान नहीं है, लोगों को उसके पीछे जो मेहनत उसने की है वो नज़र नहीं आ रही। लेकिन यहाँ पे अब उसके दोस्त परेशान है, उसकी फैमिली परेशान है। पैसा तो उन्होंने कमा लिया है, उन्होंने इज्जत भी हासिल की, फेम भी हासिल किया, लेकिन लोग अब उनको पीछे नहीं छोड़ रहे। उसकी रीज़न क्या है? रजब भट्ट के खिलाफ वीडियो बनाओ, रजब भट्ट की माँ पे बात करो, रजब भट्ट की बहन पे बात करो, रजब भट्ट की बीवी पे बात करो, रजब भट्ट की फैमिली पे बात करो। जिस पे भी आप बात करो, नाकदीन इतने ज़्यादा हो चुके हैं कि आपको व्यूज़ मिलने ही मिलने हैं। जो भी वकील इस टाइम पे रजब भट्ट पे केस करेगा उसको व्यूज़ मिलेंगे ही मिलेंगे। तो इन व्यूज़ के चक्कर में, इस फेम के चक्कर में रजब भट्ट का सत्यानाश हो गया है। जहाँ पे फैंस उसके घर के बाहर हर टाइम खड़े रहते थे, इतनी ज़्यादा तादाद में फैंस आते हैं जिसमें औरतें, बच्चे, बूढ़े सारे आते हैं। सिक्योरिटी रिस्क भी बना हुआ है, एक गार्ड रजब भट्ट ने रखा हुआ है। जब भी वो घर से बाहर निकलता है लोग खींचातानी भी करते हैं। तो रजब भट्ट ने भी लोगों से रिक्वेस्ट की थी कि यार आप एक दिन रख लो प्रॉपर, उस दिन आप आओ, आपने जो करना है करो, वीडियोस बनाओ, शाउट आउट लो, मैं सारा कुछ करूंगा, लेकिन प्रॉपर अनाउंसमेंट के साथ आप करो। ये ना हो कि आपकी आड़ में कोई और बंदा जो मेरे से जिद करता है आके अपना फ़ायदा उठा ले। सोसाइटी वाले भी तंग हैं, रजब भट्ट के पड़ोसी भी तंग हैं, सब इस बात से तंग हैं कि बेतहाशा लोग उस सोसाइटी के अंदर आ रहे हैं। पहले जो घर था रजब भट्ट को, उसको इसलिए छोड़ना पड़ा था कि वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा रश हो गया था। अब वो दूसरे घर में हैं तो वहाँ पर भी रश बहुत ज़्यादा हो गया है। तो अगर हम बात करें वकला की तो देखें, सबसे पहले जो वकील थे उसने नमाज का मामला उठाया, उसके बाद रजब भट्ट ने तमाम उलमा को इकट्ठा किया, उसके बाद फिर रजब भट्ट ने माफ़ी भी सबसे मांगी कि अगर मेरे से कोई गलती हुई है, नमाज की मैंने तौहीन किया आपको लगता है, हालांकि उलमा ये कह रहे थे कि ऐसी कोई बात नहीं है, तो खैर मैं फिर भी आपसे माफ़ी मांगता हूँ। उसके बाद कराची के अंदर भी उनके ऊपर केस होता है, वहाँ पे चूँकि रजब भट्ट अब माफ़ी मांग चुके हैं तो नमाज वाला जो मामला दोबारा से खैर होना नहीं चाहिए था। उसके बाद अब जो मुल्तान है, मुल्तान के अंदर वकील ने एक नई टेक्निक खेली है। उसने क्या किया है कि उसने फाशी अरियानी फैमिली व्लॉगिंग के खिलाफ उसने ये पटिशन दायर की है, जिसमें डकी भाई भी हैं, नदीम नानी वाला हैं, सिस्ट्रोलॉजी हैं और बहुत ज़्यादा टिकटॉकर और यूट्यूबर वो बोल रहे हैं, नाम तो अभी उनके सामने नहीं है, लेकिन वो बोल रहे हैं कि हमने सिर्फ रजब भट्ट पे नहीं किया, हमने बाकियों पे भी किया है। लेकिन रजब भट्ट के नाम को प्रोमिनेट करना, डकी भाई के नाम को प्रोमिनेट करना, सिस्ट्रोलॉजी को प्रोमिनेट करना, जो कि यूट्यूब के ऊपर इनके ठीक ठाक फॉलोअर हैं, तो यहाँ पे सारी की सारी जो सिचुएशन है वो फेम हासिल करने की सिचुएशन है। हर बंदा ये कोशिश कर रहा है किसी तरह उसको फेम मिल जाए। और रजब भट्ट की कामयाबी के बाद सबको इस बात का पता चल चुका है कि यूट्यूब के ऊपर पैसा है, सोशल मीडिया के ऊपर पैसा है। अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर काम करते हो तो आपको ठीक ठाक पैसा मिलता है। तो हर बंदा अब कोशिश
کوشش کر رہا ہے. بہت سے ایسے لوگ تھے کہ جو ٹک ٹاک پہ تھے, فیس بک پہ تھے, وہ بھی یوٹیوب کی طرف آ گئے. یوٹیوب کا, حالانکہ یوٹیوب کے اوپر کام کرنا بہت مشکل کام ہے, اتنا زیادہ ایزی نہیں ہے. یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز اس طرح وائرل نہیں ہوتی, آپ کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, پھر اس کے بعد یوٹیوب کا پارٹنر پروگرام جوائن کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ ملک کے اندر اور بہت سی ایسی معروف شخصیت ہیں وہ بھی یوٹیوب کے اوپر آ گئی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ویب سائٹ ابھی انہوں نے لانچ کی ہے, جو کورس لانچ کی ہے رجب بٹ ڈکی بھائی ندیم نانی والے نے مل کے, تو اس کے اگینسٹ بھی بہت سے لوگوں نے آواز اٹھائی ہے. خاص طور پہ سوشل میڈیا انفلوئنسر جو ہیں انہوں نے آواز اٹھائی ہے. بار بار وہ یہ بول رہے ہیں کہ یہ اسکیم ہے, یہ دھوکہ ہے, آپ اس کو ویب سائٹ پہ کورس نہ خریدو, 5,000 اس کورس کی فی ہے. لیکن دوسری سائڈ پہ دیکھا جائے تو اس ٹائم پہ ایسے لوگ ہیں, بےتاشا لوگ ہیں, جو رجب بٹ ڈکی بھائی کو, ندیم نانی والی کو, وہ 5,000 میٹر ہی نہیں کرتا. لوگ اس ٹائم لاکھوں روپے خرچ کر کے ان سے ملنے کو تیار ہے. یہ 5,000 روپے تو کچھ بھی نہیں ہے. دوسری سائڈ پہ ناقدین یہ بات بول رہے ہیں کہ یہ اربوں روپے آپ اکٹھا کرنے کا ان کا پلان ہے. اگر 1 لاکھ بندہ بھی ان کو 5,000 روپے دیتا ہے تو یہ بات کہاں پہ جاتی ہے. اور ان کے فالوورز اتنے زیادہ ہیں کہ ملینز میں لوگ ان کو پیسے دیں گے, یہ کورس ان سے خریدیں گے, اور لوگ خریدنا بھی چاہ رہے ہیں. دیکھیں رجب بٹ سے ملنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے. ڈکی بھائی سے, ندیم نانی والے سے, بہت سے لوگ مل کے سیکھنا چاہ رہے ہیں. تو اگر یہ اپنا نالج آپ کو دینا چاہ رہے ہیں کچھ پیسوں کے عوض, تو اچھی بات ہے. ظاہر ہے انہوں نے اس پہ ایفرٹ کی ہے, پیسے کمائے ہیں, کچھ سیکھا ہے, تو وہ آ کے آپ کو سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. خیر کورس خریدو یا نہ خریدو, یہاں پہ میں ایک بات بولوں گا کہ بھائی اگر آپ نے فیم لینا ہے کوئی اور طریقہ آپ اپنا لو, مسئلہ نہیں ہے. بہت سے لوگوں نے بہت سے طریقے اپنائے ہیں. اگر آپ نے دیکھیں کسی نے اپنی ویڈیو آؤٹ کی ہے, اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے آپ پازیٹیو بات کر لو رجب بٹ کے بارے میں. اگر آپ کو اس کی فیملی ولاگنگ پہ اعتراض ہے تو پاکستان کے اندر جو ڈرامہ چل رہے ہیں وہاں پہ جو ارحانیت ہو رہی ہے, بیڈ روم دکھائے جا رہے ہیں, اس کو ماڈلز ہیں, وہاں پہ ایکٹنگ ہو رہی ہے, ایک دوسرے کو حق کیا جا رہا ہے, بہت ساری چیزیں ایسی ہو رہی ہیں جو دکھانے کے قابل نہیں ہے, لیکن وہاں پہ لوگ دیکھ رہے ہیں. وہاں پہ تو آپ لوگوں کو پرابلم کوئی نہیں ہے. آپ کو صرف اور صرف پرابلم کس سے, رجب بٹ سے, اس کی فیملی ولاگنگ سے. تو بھائی یہ آپ کا پرسنل میٹر ہے. آپ پرسنل میٹر کو آپ گھسیٹ کے لا رہے ہو. آپ کو ویوز چاہیے. ہر وکیل, چاہے وہ سولنگی صاحب ہوں, چاہے وہ بلال صاحب ہوں, جو وکیل رجب بٹ کے اگینسٹ اس ٹائم پہ کیس کر رہا ہے, میاں چانڈیو سم تھنگ ان کا نام ہے, تو جو وکیل بھی رجب بٹ کے اگینسٹ کیس کر رہا ہے اس کی ٹک ٹاک یوں اوپر جا رہی ہے, بھائی شوٹ کر رہی ہے. تو اگر آپ نے بھی ویوز لینے تو آپ ایسا کرو کہ پازیٹیو باتیں کرو, رجب بٹ کی ویب سائٹ کو اوپن کرو, وہاں سے پازیٹیو چیزیں لو, وہ لوگوں کو بتاؤ. اس طرح آپ کو ویوز ملیں گے. جہاں پہ آپ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہو, اگر رجب بٹ نے اپنے اکاؤنٹ بند کر دیے تو 4 دن میں یہ ٹاپک کلوز ہو جائے گا. نہ کسی کو ویوز ملیں گے, نہ کسی کو پیسے ملنے ہیں, نہ کسی کا یوٹیوب آگے جائے گا, نہ کسی کا ٹک ٹاک آگے جائے گا, نہ کسی کا فیس بک آگے جائے گا. اور جو رجب بٹ کے فین ہیں ویورز, کامنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور کامنٹ کرنا ہے اور رجب بٹ کے لیے آپ نے آواز اٹھانی ہے. ابھی ہم لوگ ایک کمپین چلائیں گے جس میں ہم رجب بٹ کے فیور کے لیے آواز اٹھائیں گے. جہاں پہ وہ ٹک ٹاک کے اوپر بھی بیٹھتا ہے, دن کو اپنا ولاگ بناتا ہے, لوگوں کی خدمت کرتا ہے, لوگوں کو پیسے دیتا ہے. اچھا رجب بٹ نے نا, میں بھی جو میری نیکسٹ ویڈیو آ رہی ہے اس میں بتاؤں گا کہ کینسر پیشنٹ ہے, کیسے رجب بٹ اس سے ملا. اس کی خواہش تھی کہ رجب بٹ میرے سے ملے. رجب بٹ صبح سویرے اٹھا ہے, وہاں پہ جا کے اس سے ملے, اس نے ویڈیو بنائی ہے. دیکھیں ان لوگوں میں خدا ترسی بھی ہے, ان لوگوں میں لوگوں کا احساس بھی کرتے ہیں, غریبوں کی مدد بھی کرتے ہیں. تو جہاں پہ یہ لوگ اتنا سب کچھ کر رہے ہیں تو وہاں پہ یار ان کے خلاف آ کے اس طرح ویڈیوز آپ لوگ کیوں بناتے ہو یار, ان کے اوپر کیسز کیوں کر رہے ہو. کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے انٹرٹینمنٹ کی دنیا میں, جہاں اتنی زیادہ پریشانی ہے, لوگ پریشان ہیں, گتھم گتھا ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں, تو وہاں پہ آپ لوگ آ کے اس طرح ان کے خلاف یہ ساری چیزیں نیگیٹو پالیسی پھیلا رہے ہو. یار فیم چاہیے کسی اور طریقے سے لے لو یار, اور بہت سے طریقے یار, نہ کرو اس طرح, نہ کرو. ان کو کیوں تنگ کرے, ان کو اپنا کام کرنے دو. جہاں پہ فیملی ولاگنگ کرتے ہیں وہاں پہ یہ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ یار آپ بھی کر سکتے ہو, آپ فیملی ولاگنگ نہ کرو نا, آپ فیملی ولاگنگ بالکل نہ کرو نا. اس کو آپ دیکھو, آپ پازیٹیو چیزیں دیکھو, کیسے وہ محنت کرتے ہیں, کیسے وہ زیرو سے اٹھے, اپنے بیک گراؤنڈ کے بارے میں بتاتے ہیں, 15,000 کی سیلری کے بارے میں بتاتے ہیں, ماں کی زخمی ہونا بتاتے ہیں. وہ ساری چیزیں آپ کو نظر نہیں آتی, لیکن آپ کو صرف جو نظر آ رہا ہے وہ اس ٹائم پہ رجب بٹ کی فیملی ولاگنگ اور اس کا فیم نظر آ رہا ہے. ٹک ٹاک پہ اس بندے کو پیسہ ٹھیک ٹھاک ملتا ہے, اور ٹک ٹاک پہ پیسہ کون دے رہا ہے, اس کو اس کے فینس دے رہے ہیں, لوگ دے رہے ہیں. ٹک ٹاک تو پیسے نہیں دے رہا نا, اس کو لوگ ہی شیئر کرتے ہیں, شیئر مارتے ہیں, کوئی اس کو پھول مارتا ہے تو وہاں سے اس کو پیسے مل رہے ہیں, لوگ اس کو پسند کرتے ہیں تو اس کو پیسے مل رہے ہیں. اگر لوگ پیسے دینا بند کر دیں تو رجب بٹ بھی ٹک ٹاک بند کر دے گا. اسی طرح یوٹیوب پہ آپ دیکھنا بند کر دو تو سارا کچھ بند ہو جائے گا. آپ خود دیکھتے ہو, ان کو ویوز دیتے ہو, اس کے بعد پھر ان کے خلاف آپ باتیں بھی کرتے ہو. اگر اس ٹائم پہ 10 بندے رجب بٹ کے خلاف ہے تو 1000 بندے اس کے فیور میں بھی کھڑے. سر یہ دیکھیں لوگ اس کو پسند کرتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں. آپ بھی مہربانی کرو, کچھ گزارا کرو, وکیل صاحب, وکلا صاحبہ, اور بھی پاکستان کے اندر بہت سے کیسز ہیں, آپ ان کیسز کی طرف دھیان دو. بہت سے لوگوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے, جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, عدالتوں کے اندر لوگ رول رہے ہیں, 30 سال ہو گئے. وہ چیزیں آپ کو نظر نہیں آ رہی, آپ کو صرف اور صرف رجب بٹ نظر آ رہا ہے, اس کی فاشی رحانیت نظر آ رہی ہے. اور میں اس بات پہ حیران ہوں کہ وکیل صاحب آتے ہیں, کیس کرتے ہیں, اس کے بعد میڈیا جاتے ہیں, پھر وہ کہتے ہیں جی میں بڑا معزز ہوں, میں جدی پشتی امیر ہوں, میرے کو پیسے ہیں, میرے کو ویوز ہیں. بھجن کچھ ویوز بھی نہیں تھے آپ کے پاس. جب سے آپ نے رجب بٹ کے خلاف ویڈیو بنانی شروع کیا آپ کو ویوز ملنے لگے ہیں. اس سے پہلے کون سا میڈیا آ کے آپ سے اس نے انٹرویو کیا, کون سا میڈیا آ کے آپ سے رپورٹیں کرتا تھا. تو اینڈ میں یہی بات کہوں گا ویورز, آپ نے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے, کیونکہ ہم لوگ رجب بٹ کی سپورٹ میں ویڈیوز بنائیں گے, ہم لوگ ایک ٹرینڈ لے کے آئیں گے, ہم لوگ اس کو شیئر کریں گے. تو آپ نے بھی اس کو میکسیمم شیئر کرنا ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.